مکہ کی گلیوں میں شور برپا ہے، آمنہ کی گود میں ایک بچہ پیدا ہوا ہے، اور ایسا بچہ آیا ہے کہ کائنات میں کسی نے دیکھا نہیں ہے۔ اللہ جی اجازت ہو تو میں بھی دیکھ لوں؟ فرمایا جاؤ جبریل تم بھی دیکھ کے آؤ۔ جبریل امین آتے ہیں، اللہ کے محبوب کے چہرے انور کو دیکھتے ہیں، دیکھنے کے بعد جبریل امین کا تاثر تو ملاحظہ کیجئے کیا فرماتے ہیں، قلبت مشارق الارض و مغاربہا، دنیا والو، او مکہ والو، تم نے دیکھا کیا؟ تم نے تو مکہ ہی دیکھا ہے اور کوئی جگہ نہیں دیکھی، میں نے تو ساری کائنات دیکھی ہے، میں نے 1.25 لاکھ انبیاء کا حسن بھی دیکھا ہے، اور ان کے حسن میں سے جناب یوسف کا حسن و جمال بھی دیکھا، لیکن میں قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں لم ارا احدا اجمل اکمل اشرف من محمد صلی اللہ پیدا کرنے والے کی قسم، میری نگاہوں نے محمد جیسا حسین و جمیل نہیں دیکھا، میری نگاہوں نے محمد جیسا حسین و جمیل نہیں دیکھا۔ اللہ نے فرمایا جبریل تو کیسے دیکھتا؟ میں نے محمد جیسا بنایا ہی کوئی نہیں، میں نے محمد جیسا بنایا ہی کوئی نہیں۔ سنیے سنیے اللہ کے محبوب کو جو اللہ نے حسن دیا، سنیے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس انداز میں اپنے شوہر کی تعریف کر رہی ہیں۔ فرمایا لنا شمس وللآفاق شمس، دنیا والو میرا بھی ایک سورج ہے، کائنات کا بھی ایک سورج ہے۔ اپنے شوہر کو کیا کہا؟